في القرآن المجيد والفرقان الحميد، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. آمنت بالله ورسوله وصدق الله المولانا العظيم. حضور صاحب سجادہ مسند رزاقیہ حکیمیہ حسنیہ منامیہ صوفی باصفا عزیز گرامی وقار صوفی عبداللطیف شاہ صاحب المعروف بأنا ميا رزاقی حکیمی حسنی منامی اور صاحب سجادہ بارگاہ محبوب جل وعلا سیدنا شاہ امیر ابو العلا قدس اللہ تعالی سرہ العزیز دیگر مشائخ کرام علماء اعظام خلفاء مریدین معتقدین محبین حاضر آنے والے تمام شردھالو یہاں حاضر تمام خواتین و حضرات یہ ہم سب کے لیے بڑی سعادت خوشبختی اور سوبھاگیہ ہے کہ ہم ایک صوفی باسوا اللہ کے ولی کی بارگاہ میں حاضر آئے اور ان کے عرس کے موقع پر حاضر آئے یہ ایک ایسا موقع ہوتا ہے عرس کا جس کا مہتو اور جس کی اہمیت کئی پرکار سے ہوتی ہے کئی نحس سے ہوتی ہے یہ صرف ایک سوچ رکھنے والے ایک سکول آف تھاؤٹ ایک وچاردھارا رکھنے والوں کا اتسو یا مہوتسو یا اپلکش نہیں ہے بلکہ یہ پوری دنیا کو ایک